بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء أخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين، فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين، صدق الله العظيم. يا أيها الناس، اے انسانوں، اعبدوا ربكم، اپنے رب کی عبادت کرو. الذی خلقکم، جس نے تمہیں پیدا کیا. والذین، اور ان لوگوں کو. من قبلکم، جو تم سے پہلے تھے. لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ. الذی جعل لکم الارض فراشا، جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش. والسماء بناء، اور آسمان کو چھت. وانزل من السماء ماء، اور اتارا آسمان سے، بلندی سے پانی. اخرج بھی، اس پانی کے ساتھ نکالا، پیدا کیا ہم نے. من الثمرات، پھلوں سے. رزق لکم، تمہارے لیے رزق. فلا تجعلوا للہ اندازا، پس نہ بناؤ اللہ کے لیے شریک. وانتم تعلمون، حالانکہ تم جانتے ہو. وان کنتم فی ریب، اور اگر ہو تم شک میں. مما، اس چیز کے بارے میں. نزل اللہ علی عبدنا، جو ہم نے اپنے بندے پر اتاری ہے. فاتو بصورت، بس لے آؤ تم ایک صورت. میں مثلی ہی، اس جیسی. بدعو شہداءکم، اور بلا لو اپنے سارے مددگاروں کو. من دون اللہ، اللہ کے ورے. ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. فإن لم تفعلوا، بس اگر تم نہ کر سکو. ولن تفعلوا، اور نہیں کر سکو گے. فاتقوا النار، بس آگ سے بچو. التی وقودها الناس والحجارہ، جس کا ایندھن لوگ ہوں گے اور پتھر ہوں گے. وعدت للکافرین، تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. قرآن پاک بڑی ترتیب سے اپنی بات کر رہا ہے. سورۃ الفاتحہ میں یہ بتایا تھا کہ انسان کی سب سے بڑی ضرورت ہدایت ہے، اور یہ دعا سکھائی تھی کہ اپنے اللہ پاک سے ہدایت کی دعا مانگتے رہو. اور پھر سورۃ البقرہ کے آغاز میں یہ بتایا تھا کہ وہ ہدایت یہ کتاب ہے، وہ ہدایت جس کی انسان کو سب سے زیادہ ضرورت ہے، اور جو انسان کو ہر وقت مانگتے رہنے چاہیے، دن رات مانگتے رہنے چاہیے. وہ ہدایت کیا ہے؟ اس کا سرچشمہ یہ کتاب ہے. پھر یہ ذکر کیا تھا کہ کتاب کے حوالے سے، ہدایت کے حوالے سے تین طبقے ہیں. ایک طبقہ ماننے والوں کا ہے، اس کی صفات بیان کی تھی. دوسرا طبقہ منکرین کا ہے، ان کا طریقہ کار بیان کیا تھا. تیسرا طبقہ منافقین کا ہے، وہ ان کی ذرا تفصیل سے ان کے اوصاف، ان کی صفات، ان کی نفسیات بیان کی تھی. اب یہ سارا تعارف کروانے کے بعد، اب قرآن پاک کی دعوت کیا ہے، مخاطب کون ہے، اور دعوت کیا ہے. قرآن پاک نے اپنی دعوت کا آغاز، یا ایھا الناس، نسل انسانی. انبیاء کرام علیہ الصلوات و تسلیمات تشریف لاتے رہے، اور ان کا خطاب ہوتا تھا یا قوم. نوح علیہ السلام کا بھی، ہود علیہ السلام کا، صالح علیہ السلام کا، یا قوم. لوط علیہ السلام بھی یا قوم. آگے چل کر جب بات تھوڑی سی آگے بڑھی تو یا بنی اسرائیل. انبیاء بنی اسرائیل کا خطاب کیا تھا؟ یا بنی اسرائیل. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطاب نہ یا قوم ہے، نہ یا بنی فلان ہے. حضور کا خطاب کس سے ہے؟ ایھا الناس. یہ گلوبل دین ہے، عالمی مذہب ہے، بین الاقوامی عقیدہ ہے، پوری نسل انسانی کے لیے. تو سب سے پہلے تو قرآن پاک نے یہ واضح کیا کہ میری دعوت ایھا الناس، یہ نسل انسانی ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ربی کل، یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیع، آگے چل کے آئے گا، آپ بھی کہہ دیجئے. یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم،
جميعا. اے نسل انسانی، میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں. یا بنی آدم، اے آدم کی اولاد. تو سب سے پہلے قرآن پاک نے اپنی دعوت کا مخاطب، دعوت کا دائرہ بیان کیا نسل انسانی پوری کی پوری، کسی بھی دور کی ہو، کسی بھی علاقے کی ہو، کسی بھی ملک کی ہو، نسل انسانی قرآن پاک کا خطاب. پھر خطاب ہے کیا؟ اعبدوا ربکم، اپنے رب کے عبادت کرو، رب کے بندے بن جاؤ. قرآن پاک نہیں، تمام انبیاء کرام علیہم الصلوات و تسلیمات کا بنیادی اور واحد ایجنڈا یہ رہا ہے، یا قوم اعبدوا اللہ. انبیاء کرام علیہم الصلوات و تسلیمات کی دعوت کیا تھی؟ جس نے بھی بات کی یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، وہی دعوت جو انبیاء کرام علیہم الصلوات و تسلیمات کی اپنی قوم کے لیے تھی، وہی دعوت عمومی دائرے میں یا ایھا الناس اعبدوا ربکم. قرآن پاک کی بنیادی دعوت رب کی عبادت. عبادت کا معنی کیا؟ بندگی. بندگی صرف چند رسوم کا نام نہیں ہے، بندگی زندگی بھر کے تمام معاملات اللہ کے حکم کے مطابق چلانے کے لیے. آگے آئے گا کہ اللہ رب العزت نے نسل انسانی کو زمین پر اتارتے ہوئے ایک بات کہی تھی کہ آپ زمین پہ اتر جاؤ، ہدایات میری طرف سے آئیں گی، طریقہ میں بتاؤں گا، طریقہ میرے رسول بتائیں گے، ہدایات میری ہوں گی، وہ آگے سارا پروسیس آ رہا ہے. یہاں اتنی بات کہ سارے دین، ساری ہدایات، سب کی بنیاد کیا ہے؟ اعبدوا ربکم، اپنے رب کی عبادت کرو، پر رب کے بندے بن جاؤ. پھر اس کی حکمت بیان کی، وجہ بھی ہے. ویسے تو اللہ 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 ہے، بندہ بندہ ہے، لیکن اللہ کے احسانات بھی یاد کرو نا. الذی خلقکم، تمہیں پیدا اس نے کیا. انسان کی تخلیق اللہ کی قدرت سے، اللہ کی حکمت سے، اللہ کی رضا سے. کسی انسان کی بھی اپنی کوئی ریکویسٹ نہیں ہے کہ مجھے پیدا کیا جائے، مالک ہے، اس نے پیدا کیا. انسان بھی اس نے پیدا کیے، زمین و آسمان بھی اس نے پیدا کیے، لیکن یہاں اتنی بات کی خلقکم، پیدا اس نے کیا ہے، اس لیے تمہاری ذمہ داری ہے کہ اس کی بندگی کرو. تمہیں بھی اس نے پیدا کیا. والذین من قبلکم، تم سے پہلے بھی جو لوگ گزرے ہیں، آدم علیہ السلام سے لے کر تم تک جتنے بھی انسان گزرے ہیں، سب کو اللہ نے ہی پیدا کیا ہے. یہ اس کی بنیادی وجہ کہ چونکہ وہ خالق ہے، تم مخلوق ہو، تو پیدا کرنے والا ہے، تم اس کی بندے ہو، اس کی عبادت کرو. الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. وہ ھدی للمتقین جو کہا تھا نا، کہ یہ قرآن پاک متقین کے لیے ہدایت ہے. اب اس کا بنیادی نقطہ یہ ہے کہ اللہ کی بندگی کرو گے تو متقی بنو گے. وہ جو مقصد تھا ہدایت کا، تم متقی ہو جاؤ. اس کا مین بنیادی ایجنڈا کیا ہے؟ اعبدوا ربکم لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی اختیار کرو، تاکہ متقی ہو جاؤ، تاکہ مقصد قرآن سے تمہاری وابستگی بامقصد ہو جائے، بامانہ ہو جائے. اچھا، اللہ رب العزت کی احسانات، اس کی نعمتیں ذکر کی. پہلی ذکر کی الذی خلقکم والذین من قبلکم. اچھا، تمہیں پیدا کر کے چھوڑ نہیں دیا، تمہاری ضروریات بھی ساری پیدا کی ہیں، تمہارے ارد گرد نعمتوں کا جال بچھا دیا ہے. یہ زمین ہے جس پر رہتے ہو، یہ رہنے کی جگہ ہے، فراش ہے، بچھونا ہے، اس پہ بیٹھتے ہو، سوتے ہو، چلتے ہو، پھرتے ہو، سب کچھ کرتے ہو، اس پر اسی پر کرتے ہو. یہ تمہارے لیے اس کو فراش اللہ نے بنایا. اللہ پاک نے زمین کی تخلیق ایسے کی ہے کہ انسان اس میں، ہر مزاج کا انسان رہ سکتا ہے، پہاڑوں میں رہے، میدانوں میں رہے، صحراؤں میں رہے، پانی میں رہے، فراش ہے. یہاں انسان بھی بستے ہیں، جانور بھی بستے ہیں، ان کے لیے ٹکنے کی جگہ، بچھونا، زمین کی. اچھا، فرش تو زمین ہوا، آسمان یہ تمہاری چھت ہے. آسمان یہ جو کچھ نظر آتا ہے، آسمان
آسمان اللہ رب العزت فرمایا کہ تمہارے پر سات آسمان ہیں اور یہ تمہارے اور اوپر کے جہان کے درمیان رکاوٹیں ہیں، یہ چھت ہیں، یہ چھت بہت، یہ سائنس بھی یہی کہتی ہے کہ یہ زمین کے اور اس کائنات کے گرد اوزون ہیں کئی، جو اوپر اور نیچے کے درمیان رکاوٹ ہیں، جیسے مکان کی چھت دھوپ کو نیچے نہیں آنے دیتے، اسی طرح یہ اوزون یا آسمان، یا اوزون تو میں آسمانوں کو نہیں کہہ رہا لیکن مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں، آسمان اوپر اور نیچے کے درمیان رابطہ ہے، رکاوٹ ہیں، یہ آسمان اگر نہ ہو تو اوپر کی چیزیں نیچے والے برداشت نہیں کر پائیں گے۔ چھوٹی سی مثال میں نے دیا اوزون کی، اوزون جب متاثر ہوتا ہے تو پورا نظام متاثر ہوتا ہے۔ سما بنا، آسمان چھت ہیں اور چھت ایک نہیں، سب آشادہ آگے نیچے اوپر، اس کو آج کی زبان میں یوں سمجھ لیجئے کہ زمین کے گرد حصار قائم کیے ہیں، ایک دو تین چار پانچ چھ سات، یہ حصار ہیں زمین کے گرد جو اوپر اور نیچے کے معاملات کو کنٹرول رکھتے ہیں، یہ اگر نہ ہو تو معاملہ سائنسی طور پر بھی بگڑ جاتا ہے۔ خیر، زمین کو بچھونا بنایا، آسمان کو چھت بنایا، اچھا درمیان میں ایک اور سسٹم ہے، انزل من السماء ماء، آسمان سے پانی نازل کیا، انزل ہم نے نازل کیا آسمان سے پانی، آسمان سے نازل کیا، آسمان سے تو نازل نہیں ہوتا، یہ تو ساتھ ہی ہمارے بادلوں کا اور زمین کا فاصلہ کچھ زیادہ نہیں ہوتا، آسمان تو بہت بلند ہے۔ تو مفسرین اس کی دو توجیہیں کرتے ہیں، ایک تو یہ ہے آرڈر اوپر سے آتا ہے، برستے یہاں سے ہے، بادل یہ ہیں زمین سے چند سو یا چند ہزار فٹ کے فاصلے پر، کنٹرول اوپر ہے، کنٹرول پاور اوپر ہے، کنٹرولنگ قوت اوپر ہے، اوپر سے حکم ہوتا ہے۔ یہ دیکھیے بادلوں کو کبھی دیکھیں، یہ فضائی ڈیم ہیں پانی کے، پھرتے رہتے ہیں، فضائی ڈیم ہے پانی، بادل کیا ہے، پانی کا ذخیرہ ہے، فضا میں پھرتا رہتا ہے، اب جہاں ضرورت پڑی ٹوٹی کھولی، ٹوٹی ہمارے اختیار میں نہیں ہے، کنٹرول اوپر ہے، جہاں ضرورت ہوئی برسا دیا، جہاں سے گزر گئے گزر گئے۔ تو یہ درمیان کا سسٹم، یہ اس کو میں کہا کرتا ہوں اللہ کا واٹر سپلائی سسٹم، دیکھ رہے ہیں وہ کیسا سرکل ہے، عجیب سرکل ہے، پہاڑوں پر بارش ہوتی ہے، برف پڑتی ہے، پگھل کر میدانوں سے گزر کر سمندر میں جاتی ہے، پھر بادل بنتے ہیں، پھر پہاڑوں پہ جاتے ہیں، پھر برستے ہیں، یہ سرکل ہے ایک۔ اور جہاں پانی نہیں، جہاں پانی پہنچتا ہے، چل پانی، ایک دفعہ صرف غور کر لیں کہ آسمان، پانی کا سرکل، پانی کی سپلائی، پانی کی رسائی کن راستوں سے کہاں تک ہے۔ اب دیکھ انزل من السماء ماء، اچھا یہ پانی کا سسٹم بھی ہے، اس کے ذریعے تمہارا رزق پیدا ہوتا ہے، پانی ہے کھیت ہیں، پانی ہے باغ ہیں، پانی ہے پیداوار ہے، اخرج بھی من الثمرات، زمین کی پیداوار، زمین کی پیداوار آتی ہے پانی کے ذریعے، تمہارا رزق ہے۔ یہ آسمان سے اوپر سے پانی برستا ہے، اس کے ساتھ پیداوار ہوتی ہے، پیداوار سے تم بھی کھاتے ہو، متاع لکم ولانعامکم، یہ تمہارے لیے بھی متاع ہے اور تمہارے جانوروں کے لیے بھی۔ یہ فرمائیے، یہ سارا سسٹم دیکھ لو۔ اب یہ تو اللہ کی نعمتیں ہیں، اللہ پاک نے فرمایا کہ اللہ کی نعمتیں کیا، خلقکم جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء، تم نے کیا کرنا ہے، بس اللہ کے ساتھ شریک نہ بناؤ کسی کو، جب اور ان کاموں میں کوئی شریک نہیں ہے تو عبادت میں اور بندگی میں بھی کوئی اور شریک نہیں ہے، یہ سارے کام اللہ کرتا ہے، تخلیق اللہ نے کی ہے، آسمان اللہ نے بنایا ہے، زمین اللہ نے بنائی ہے، زمین اور آسمان کے درمیان کا یہ سارا سسٹم اللہ نے بنایا ہے، اور تمہاری رزق کا سارا نظام اللہ نے بنایا ہے، جب بنانے میں چلانے میں کوئی اور شریک نہیں ہے تو تم بھی عبادت میں، پکار میں، بندگی میں کسی اور کو شریک نہیں کرو، تمہارا ایک ہی کام ہے،
الا تجعلوا للہ اندازا، اللہ کے ساتھ اس کی صفات، اس کی ذات پہ کسی کو شریک نہ کرو. انتم تعلمون، یہ سارے حقائق تم جانتے ہو. یہ سارے حقائق کہ زمین بنانے والا بھی اللہ ہے، چلانے والا بھی اللہ ہے، بارش بھی اللہ بھیجتا ہے، یہ ہوائیں بھی اللہ چلاتا ہے، سارا نظام اللہ کا ہے. جب ساری بات جانتے ہو تو پھر اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ ٹھہراؤ. یہ بنیادی دعوت ہے قرآن پاک کی، بنیادی دعوت ہی انبیاء کرام علیہ الصلوات والتسلیمات. اچھا، یہ بندگی تم نے کرنی ہے. یہ اللہ، وہ آپ مالک ہے تم مملوک ہو، وہ معبود ہے تم عابد ہو، یہ تمہارا رشتہ ہے اللہ کے ساتھ. یہ ہمارا پیغام جو ہے نا، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب قرآن پاک ہماری وحی ہم نے بھیجی ہے. تمہیں اس بات میں شک ہوتا ہے کہ اللہ نے بھیجی ہے کہ کیا کی ہے؟ اس کا ایک سادہ سا فارمولا ہے. یہ کیا کہتے تھے، ان ھذا الاختلاق، یہ قرآن پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گھڑ لیا ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھڑی ہوئی چیز ہے. اختلاق گھڑی ہوئی چیز ہے. کہتے ہیں کہ یہ انہوں نے اپنی طرف سے بلا لیا، اللہ کی طرف منسوخ کر دیتے ہیں. اللہ محمد، ایک سادہ سا فارمولہ ہے. وہ بھی قریشی ہیں تم بھی قریشی ہو، وہ بھی ہاشمی ہیں تم بھی ہاشمی ہو، وہ بھی مکی ہیں تم بھی مکی ہو، تمہیں ایک صورت بنا دو یار. میٹیریل بھی تمہارے پاس ہے. میں نے مقطعات کی بحث پر ذکر کیا تھا. امام راضی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ رب العزت نے صروف مقطعات میں الگ الگ حروف ذکر کر کے 29 حروف، یہ میٹیریل ہے بھائی، سارا قرآن پاک 29 حروف سے بنا ہے، تمہارے پاس ہے پورا میٹیریل، تمہارے پاس ہے تو وہ پوری صلاحیتیں تمہارے پاس ہیں، بنا لو. اگر وہ ایک انسان ہو کر بنا سکتے، تم کیوں نہیں بنا سکتے اگر یہ انسانی کلام ہے تو. اللہ رب العزت کا یہ چیلنج کہہ لیں، دعوت کہہ لیں، تحدی کہہ لیں، یہ تین درجوں میں تھی. پہلے تھے فلیاتوا بمثل ھذا القرآن، فلیاتوا بمثل ھذا القرآن لا یاتون بمثل، قرآن پاک کے جیسا قرآن پاک لے آؤ، لائیں گے لیکن بمثل ہی نہیں ہوگا. ولو کان بعضھم لبعضٍ ظہیرا، سارے جڑ جائیں، آیتیں بھی جوڑیں گے قرآن بھی جوڑیں گے لیکن بمثل ہی نہیں ہوگا. فلیاتوا بمثل ھذا القرآن لا یاتون بمثلہ، قرآن پاک کے بعد کئی کتابیں گھڑی گئی ہیں، لکھی گئی ہیں، لیکن میں ایک بات سمجھانے کے لیے عرض کیا کرتا ہوں. مقابلے پہ چیزیں بنتی ہیں، فیصلہ مارکیٹ میں ہوتا ہے، ایک چیز کے مقابلے میں دوسری چیز بنی ہے، اس کے علاوہ میں بالکل میری چیز اس جیسی ہے. فیصلہ تو مارکیٹ کرے گی. اور پوری انسانی سوسائٹی کی مارکیٹ دیکھ لیں، 1400 سال سے قرآن پاک تو وہیں کھڑا ہے، باقی کدھر گئے ہیں؟ قرآن پاک مسلمہ کذاب کا وہ کدھر گیا ہے، اور اسود جنسی کا وہ کدھر گیا ہے، اور باقی لوگوں نے جو کتابیں گھڑی تھی کدھر گئی ہیں؟ قرآن پاک مارکیٹ میں پورے جوش، پورے اپنے آن بان کے ساتھ کھڑا ہے اور اپنا دائرہ وسیع کر رہا ہے، کسی بھی مقابلے کا فیصلہ میدان کرتا ہے، کسی بھی مقابلے کا فیصلہ مارکیٹ کرتی ہے. خیر، اللہ رب العزت نے تین درج، پہلا دعویٰ یہ تھا فلیاتوا بمثل ھذا القرآن، اور ساتھ کہہ دیے لا یاتون بمثلہ، اس جیسا قرآن لے آؤ یار، ساتھ ہی کہہ دیے نہیں لا سکو گے. پھر اللہ پاک کہتے چلو 10 سورتیں لے آؤ، فاتوا بعشر سور مثلہ مفتریات، 10 سورتیں لے آؤ یار، قرآن پاک کی 114 سورتیں ہیں، تم 10 لے آؤ. لیکن بمثلہ ہی، قرآن پاک ہر جگہ مثلہ ہی کہتا ہے، مثلہ ہی، اس کے لیول کا، اس سٹینڈرڈ کا لاؤ. کہاں مثلہ ہی کا معنی کیا؟ سٹینڈرڈ لیول لاؤ. کہاں ہے؟ فاتوا بعشر سور مثلہ ہی مفتریات، گھڑ کے لے آؤ. یہ آخری چیلنج ہے، فاتوا بصورت میں مثلہ، ایک صورت لے آؤ یار. یہ نہیں کہ لائے کوئی نلائے ہیں، بڑی بڑی باتیں آئیں. میں ایک مثال کے طور پر کیا کرتا ہوں، مسلمہ کذاب نے جو کلام کیا تھا، الفاروق کہلاتا تھا وہ، الفاروق کہتا میرا کلام قرآن پاک جیسا ہے، یہ بھی وہی ہے. اب وہ الفاروق کہاں ہے؟ مفسرین نے
بعض آیات اس کی نمونے کے طور پہ ہمیں دکھانے کے لیے محفوظ رکھی ہوئی ہیں. الفیل مل فیل مادرا کا مل فیل لہو ذنب طویل و خرطوم الوسیل مزارعات زارن فالحاصدات حزن فالطاحنات طحنن فالخابضات خبزن فاللاقبات لقمن فالآکلات عقلا. یہ جو کچھ صورت مفسرین نے نمونے کے طور پہ رکھی ہوئی ہیں, یہاں اللہ پاک یہ فرما رہے ہیں, یہ ایک صورت لے ہو یار, اگر یہ انسانوں کا بنایا ہوا تم بھی انسان ہو, قریشی ہو, ہاشمی ہو, مکی ہو, فاتو بھی صورت میں مثلے, اور تم سب صرف تم کو یہ اب چیلنج نہیں ہے. ود و شہدا کو من دون اللہ, اللہ سے نیچے نیچے جس کو بلا سکتے ہو بلا لو. ادعو شہداءکم من دون اللہ, اللہ کے نیچے نیچے جس کو بلا سکتے ہو بلا لو. ان کو تم مومن, اگر تم اپنی بات پہ سچے ہو نا, ان کو تم صادقین, ان کو تم صادقین, اگر تم اپنی بات پہ سچے ہو لے آؤ. پھر ہمارا نہیں لا سک, اگر نہیں لا سکو اور ساتھ کے دل نہیں لا سکو گے, وہاں بھی کہا تھا لا یاتون بمثلہ, ال یاتون بمثلہ حاضر قرآن, لا یاتون بمثلہ, پہلے چیلنج دیا لاؤ پھر کل نہیں لا سکو گے, یہاں بھی وہی کہا علم تفعلوا ولن تفعلوا, اگر تم نہ کر سکو اور نہیں کر سکو گے. خدا کا خوف کرو یار, فتق النار, اس قرآن پاک سے انکار کا نتیجہ کیا ہوگا؟ آگ ہوگی. قرآن پاک سے انکار کا نتیجہ کیا ہوگا؟ آگ ہوگی. فتق النار التی وقود الناس والحجارۃ, وقود جس سے آگ جلتی ہے, بعض آگ لکڑی سے جلتی ہے, پٹرول سے جلتی ہے, گیس سے جلتی ہے, جہنم کی آگ کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے. جہنم کی انسان کے ایندھن کیا ہوں گے؟ جہنم کے آگ کا انسان اور پتھر. التی وقود الناس والحجارہ, اور وہ اسپیشل تیار کی گئی ہے, اعدت للکافرین, جہنم کی آگ اس میں انسان جلیں گے, پتھر جلیں گے, یہ تیار کی گئی کس کے لیے؟ کافروں کے لیے. یہ اللہ رب العزت نے بنیادی دعوت دی اور دعوت کو سمجھنے کا ہدایات کا سرچشمہ بتایا یہ قرآن پاک ہے. قرآن پاک کی حیثیت واضح کی کہ یہ شک و شبہ سے بالاتر ہے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.